ناچنے والی گھنگرو باندھے ناچ رہی ہے اور دیکھنے والے بھی مسلمان نچانے والے بھی مسلمان ناچنے والے بھی مسلمان شراب پینے والے بھی مسلمان پلانے والے بھی مسلمان بنانے والے بھی مسلمان بیچنے والے بھی مسلمان جب یہ تین کام دھرتی پر ہوتے ہیں جب زنا ہوتا ہے بے حیائی ٹھٹائی کے ساتھ جب شراب چلتی ہے سر عام جب موسیقی کی محفلیں جگہ جگہ لگتی ہیں تو میرے اللہ کو آسمان پہ غیرت آتی ہے اور وہ فرماتا ہے زمین کو جھنجھوڑ دو زمین کو ہلا دو زمین کو ہلا دو جہاں سے مرضی اب ہلا دے یہ اس کا اپنا نظام ہے دیکھو نا پھسلتا پاؤں ہے ٹوٹتا ہاتھ ہے تو ہاتھ کہے پاؤں سے ظالم میرا کیا کچھ